اسمعی رحمہ اللہ سے منقول ہے، کہتے ہیں کہ ایک بار میں مکہ میں تھا کہ رمضان شروع ہو گیا، لہٰذا میں مکہ کی گرمی سے بھاگتے ہوئے طائف روزہ رکھنے کے لیے نکلا۔ راستے میں ایک اعرابی مجھ سے ملا، میں نے اس سے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں اس مبارک شہر یعنی مکہ کی طرف جا رہا ہوں تاکہ اس مبارک مہینے میں وہاں روزہ رکھوں۔ میں نے کہا کیا تم کو گرمی سے ڈر نہیں لگتا؟ اس نے جواب دیا کہ میں گرمی ہی سے بھاگ رہا ہوں۔ اس کی مراد یہ آیت تھی، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ دوزخ کی آگ بہت ہی سخت گرم ہے، کاش کہ یہ لوگ سمجھتے۔ سورۃ التوبہ آیت نمبر 81۔